الله أكبر الله أكبر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سیاکول دوسرا پارا. آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. تو پہلے پارے کے اختتام پر کل میں نے کچھ سوالات دیے تھے، تو آپ میں سے کسی بہن نے ان سوالات کو جو ہے وہ دیکھا، حل کیا پہلے پارے کے اختتام پر. اس میں سوال نمبر ایک تھا، قرآن مجید کا موضوع اور مدعا کیا ہے؟ قرآن مجید کا موضوع اور مدعا کیا ہے؟ جی جی، آپ بتائیے. جی آپ بتائیے. جی جی آپ بتائیے. نشاط، قرآن کا موضوع اور مدعا انسان کا خلا اور قدران ہے. قرآن کا موضوع جو انسان ہے اور انسان کی فلا، اور مطلب انسان کن چیزوں سے انسان کو نقصان ہو سکتا ہے، کن چیزوں سے انسان کو فائدے ہوتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بتایا. صحیح، ماشاءاللہ آپ نے جو ہے وہ صحیح جواب دیا ہے کہ قرآن مجید کا اصل میں جو موضوع ہے وہ انسان کی فلاح اور خسران ہے، وہ انسان کی فلاح اور خسران ہے کہ کیسے انسان کامیاب ہو سکتا ہے اور کیسے انسان ناکام ہو سکتا ہے، کون سے کام کرے تو کامیاب ہو سکتا ہے، کون سے کام نہ کرے ورنہ وہ ناکام ہو جائے گا. اچھا، میرا دوسرا سوال ہے کہ قرآن مجید کے مضامین کا حاصل کیا تھا اور اس کے لیے میں نے کتنے نکات بتائے، ٹوٹل کتنے نکات تھے؟ سعدیہ آپ بتائیں گی ٹوٹل کتنے نکات تھے؟ چھ نکات تھے. اور ان میں سے آپ مجھے ایک نقطہ بتائیں کہ ایک، کوئی بھی ایک نقطہ. اللہ تعالیٰ ساری کائنات کے خالق اور مالک. ویری گڈ، صحیح جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری کائنات کے خالق اور مالک ہیں. اور تو دورہ تفسیر القرآن سے وہی بہنیں زیادہ فائدہ حاصل کر سکتی ہیں جو اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ اس میں حصہ لے رہی ہیں. یعنی آپ آنے سے پہلے کوشش کریں کہ قرآن مجید کا ایک پارا آپ ناظرہ پڑھ لیں، یا جیسے جو بھی ہمارا یہاں پہ دورہ تفسیر میں ہم کریں گے تو آپ گھر جا کے پڑھنا چاہتی ہیں گھر جا کے پڑھ لیں، اور یا آنے سے پہلے پڑھ لیں. پھر یہ کہ جو بھی میں سوالات دیتی ہوں، میں اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی آپ کا امتحان لینا ہے، لیکن اپنے طور پر اس کے جواب خود اپنے سامنے لکھیں زبانی، تاکہ اندازہ ہو کہ آپ کتنا سمجھ سکی ہیں. اور اگر آپ زبانی نہ بھی لکھ سکیں تو کوئی بات نہیں، دیکھ کر بھی لکھ سکتی ہیں، لیکن یہ چند سوالات ایک جائزہ ہے، ایک اندازہ کرنے کے لیے کہ کتنا سیکھا ہے. لیکن آج چونکہ پہلا دن ہے تو ہو سکتا ہے کہ سب لوگ ابھی اس کے لیے ذہنی طور پر اتنا تیار نہیں تھے، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ تو آئندہ جو ہے آئندہ بھی اس پہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. چلیے، یہ سوال تو آپ سب کو اس کا جواب آتا ہی ہوگا کہ گائے کے واقعے سے کیا عملی سبق ملتا ہے؟ جی نجمہ آپ بتائیے، گائے کے واقعے سے کیا عملی سبق ملتا ہے؟ اس سے ہمیں
ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ زیادہ سوال نہیں کرنا چاہیے، جو اللہ کا حکم ہے اس کو کاٹ ڈالو. جی بہت اچھا ماشاءاللہ ان کا جواب ہے کہ زیادہ سوالات کی بجائے جو ہے وہ جب اللہ کا حکم ہمارے سامنے آئے تو اس پر عمل کر گزریں. کیونکہ بنی اسرائیل کے اندر یہ بیماری پیدا ہو گئی تھی کہ وہ کثرت سے سوال پوچھتے تھے، تو کثرت سے سوال پوچھنا جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے. سمجھنے کے لیے پوچھا جا سکتا ہے، لیکن کسی بات کی کھال ادھیڑنا، کسی چیز کی کھوج میں لگ جانا، تو اس میں فائدے کی بجائے جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے. کیونکہ جتنے جتنے وہ سوالات پوچھتے چلے گئے اتنے ہی وہ مسائل میں گھرتے چلے گئے. اچھا میرا تیسرا سوال ہے کہ انعمت علیہم سے مراد کون لوگ ہیں؟ انعمت علیہم سے مراد کون لوگ ہیں؟ جی شاہدہ آپ بتائیے. جی شاہدہ. جی صدیقین. جی صالحین. ماشاءاللہ ان کا پورا جواب درست ہے. انبیاء، شہداء، صدیقین اور صالحین. حسنا اولئک رفیقا، قرآن کو کہتا ہے کتنی اچھی ہے یہ رفاقت جو کسی کو میسر میں آ جائے. پھر میرا آپ سے ایک اور سوال ہے کہ سورۃ فاتحہ میں کتنے گروہوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ سورۃ فاتحہ میں جی انیسہ بھائی بیٹھ کے دو گروہ کا، ایک ایمان لانے والوں کا اور دوسرا کفر کرنے والوں کا. اور ایک وہ جو نہیں ابھی میں فاتحہ کا پوچھ رہی تھی، تو کتنے گروہوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تین گروہوں کا ذکر کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک میرا آپ سے سوال ہے، مشکلات کا قرآنی علاج بتائیے. مشکلات کا قرآنی علاج کیا ہے؟ جی صبر اور نماز. جی بالکل ٹھیک. نصرت آپ بتائیے. صبر اور نماز. صبر اور نماز. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. تو یہ چند ایک میں نے آپ سے سوال پوچھے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اپنا جو یہ سبق ہے اس کو آپ جاری رکھیں. اور میں سب بہنوں سے درخواست کروں گی جو دنیا کی سطح پہ ورلڈ لیول پر اس میں فیس بک کے ذریعے جو ہے یا ویز آئی کیو کے ذریعے یا بعد میں وہ لوگ ریکارڈنگ سن رہے ہیں اور دورہ تفسیر میں شرکت کر رہے ہیں، میں ان سب سے یہ درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ آپ دعا بھی کریں اور کہ اللہ رب العزت اس کو قبول کر لے ہم سب کی کوششوں کو. اور دوسری بات یہ کہ پارٹیسپیٹ کریں، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کے بارے میں بتائیں بھی اور جو ہے وہ کوشش بھی کریں. شروع کرتے ہیں اللہ کے پاک نام سے. سیقول السفهاء من الناس ما ولاهم ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. نادان لوگ ضرور کہیں گے کہ انہیں کیا ہوا کہ یہ پہلے جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے اس سے یکایک پھر گئے. میری پیاری بہنوں، آج ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 142 سے 252 تک کو پڑھیں گے، سمجھیں گے. تو سہولت کے لحاظ سے میں نے جو آیتیں ہیں ان کو کچھ حصوں میں تقسیم کیا ہے، اور ہر حصے کے منتخب نکات جو ہے وہ میں شروع میں بتاؤں گی تاکہ آپ کو یہ بات سمجھنے میں سہولت ہو سکے کہ ان آیات کا مین تھیم کیا ہے یا مین مدعا اور مقصد کیا تھا. تو آیت نمبر 42 سے 162 تک، 142 سے 162 تک جو ہے وہ تین اس میں خاص جو نکات ہیں وہ آئے ہیں، جن میں پہلا ہے منصب امامت سے یہود کی معزولی کے اسباب اور وجوہات، نمبر دو تحویل قبلہ، بیت المقدس سے کعبے کی طرف سمتے قبلہ کا پھرنا، نمبر تین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی امامت کا اعلان، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کا اعلان،
پھر منصب امامت کی صفات کیا ہیں اور اس کی ادائیگی میں جو مشکلات اور ان کا علاج. تو آئیے آیت 142 سے 162 کی طرف چلتے ہیں. تو ابھی پہلی ہی آیت جو ہے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے, تو اس سے کیا بات پتا چل رہی ہے کہ کچھ لوگوں نے یہ سوال کرنا شروع کر دیا کہ مسلمان جو تھے وہ پہلے جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے تو اب اس سے کیوں ہٹ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد مدینہ میں 16 یا 17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے, پھر کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم آ گیا. تو اس پر جو ہے وہ لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا. اللہ رب العزت نے اس کا کیا جواب دیا؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں, اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ دکھا دیتا ہے. بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ جواب ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے اگر کسی سمت کو وہ قبلہ بناتا ہے یا قبلے کی سمت میں تبدیلی کرتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ اسی طرف ہے, بلکہ اصل بات یہ ہے کہ لوگوں کا جو ذہن ہے وہ محدود ہے اور لوگ جو ہیں وہ جگہ اور مقام کے بندے بنے ہوئے ہیں. تو مشرق ہو یا مغرب جس طرف بھی مسلمان جو تھے وہ نماز پڑھ رہے تھے رخ کر کے اللہ کے حکم کے مطابق, کیونکہ سجدہ اللہ کے احکامات کو ہے, اللہ کے حکم کو ہے. تو اللہ رب العزت نے جس طرف حکم دیا تو اسی طرف مسلمانوں نے رخ کر کے نماز پڑھنی شروع کر دی. حتیٰ کہ احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ بعض صحابہ جو تھے وہ اس وقت رکوع کی حالت میں تھے اور نماز ایک رکعت پڑھ چکے تھے, بعض دو رکعت پڑھ چکے تھے مختلف مساجد میں مختلف جگہ پر. تو جب حکم یہ آیا اور لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ آیتیں نازل ہو گئی ہیں کہ اب جو ہے مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ کی طرف رک کر کے نماز پڑھنے کا حکم آ گیا ہے, تو مسلمانوں نے نماز کی حالت میں جو ہے وہ رخ تبدیل کر لیا. مسجد قبلہ تین آپ میں سے بہت سے لوگوں نے دیکھی ہوگی. تو اصل چیز عمل کا اصول کیا نکلتا ہے کہ اصل بات اللہ کے حکم کو سجدہ کرنا ہے, اللہ کی اطاعت کرنی ہے, کیا کیوں کیسے ان سوالوں سے بری ہو کر. پھر اس کے بعد فرمایا وَكَذَلِكَ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, اور اسی طرح تو ہم نے تمہیں ایک امت وسط بنایا ہے. اور امت وسط جو ہے کیوں بنایا؟ تاکہ تم دنیا کے لوگوں پر گواہ بن سکو. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول تم پر گواہ ہو. اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے؟ اور رسول تم پر گواہ ہو. تو یہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا اعلان کیا جا رہا ہے کہ اب امامت جو ہے وہ بنی اسرائیل سے لے کر امت محمدی کو دی جا رہی ہے. تو بنی اسرائیل کی امامت کی معزولی کا اعلان ہے. اور ان کو معزول کیوں کیا گیا؟ آپ پچھلے پورے پارے میں پڑھ چکی کہ کیسے کیسے انہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا, اللہ کے احکامات کو توڑا, اللہ کی نعمتوں کو پایا اور پھر نشکری کی. اور اب یہاں پہ یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو امت وسط بنا دیا گیا. اچھا, وسط جو ہے اس کے دو معنی ہوتے ہیں, کوئی چیز جو سب سے بہتر ہو اور افضل ہو, اور دوسرے معنی یہ ہوتے ہیں کہ جس میں اعتدال ہو, افراد اور تفرید سے پاک. تو امت محمدی جو ہے وہ اعلیٰ اور اشرف گروہ ہے جو عدل و انصاف کی راہ پر قائم ہے, اس کی روش پر جو ہے وہ چلنے والی ہے. اور امت وسط کی حیثیت دنیا کی قوموں کے درمیان صدر کی ہے, اس کی حیثیت دنیا کی قوموں کے درمیان جو ہے وہ لیڈرشپ کی ہے, امامت کی ہے. جیسے کسی کو کوئی ہال میں بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں اور کسی کو ہال سے نکال کر اسٹیج پر لا کر کھڑا کر دیا جائے کہ اب جتنے ہال میں لوگ بیٹھے ہیں اب آپ کو انہیں جو ہے وہ لیڈ کرنا ہے, آپ نے ان کو گائیڈ کرنا ہے. تو امامت, تو آپ دیکھیں کہ مکہ کے بدو جو شراب کے رسیا تھے, جو کیا کرتے تھے کہ اونٹوں کو چرایا کرتے تھے,
تہذیب اور تمدن سے نا آشنا تھے، لیکن جب قرآن نازل ہوا، جب انہوں نے کلمہ پڑھا، تو ان کی زندگیوں میں کیسی تبدیلی آئی، وہ کیسے امام بنے کہ کوئی صدیق کہلایا، کوئی فاروق کہلایا رضی اللہ عنہما، اور پھر اس کے بعد وہ کیسر و کسرا کے تخت و تاراج کے اس وقت مالک بن گئے جب وہ تعداد میں بہت تھوڑے تھے، کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی کہ اب ہم امت وسط ہے، اب ہم نے دنیا کی اقوام کو لیڈ کرنا ہے۔ تو بحثیت امت مسلمہ کے میرا اور آپ کا مقصد وجود کیا ہے؟ اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ امتوں وسطن، تم امت وسط ہو۔ پھر امت وسط کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ تمہیں جو لیڈرشپ دی گئی، امامت دی گئی، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو، شہداء علی الناس، اور رسول تم پر گواہ بنے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ جب اللہ سارے لوگوں کو جمع کرے گا، جب قیامت کا دن ہوگا، تو اللہ پھر اس وقت رسولوں سے پوچھے گا کہ کیا تم نے اپنی اپنی قوموں کو، اپنے لوگوں کو میرا پیغام پہنچا دیا تھا؟ تو ہر رسول گواہی دے گا کہ ہم نے پہنچایا تھا، کہ ہم نے آپ کا پیغام پہنچایا تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ میں نے سب کے پاس پہنچا دیا تھا۔ اور ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار تھا، اور بخار کی حالت میں آپ کو پتا چلا کہ مکہ کے اندر کوئی جو ہے وہ مسافر آئے ہیں اور فلاں جگہ ٹھہرے ہوئے ہیں، تو آپ بخار کی حالت میں ان کو دین کا پیغام دینے کے لیے اٹھے، تو صحابہ نے آپ کو منع کرنا چاہا کہ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو آپ اس حالت میں نہ جائیں۔ تو آپ نے کہا کہ ہو سکتا ہے میری زندگی وفا نہ کرے، یا ہو سکتا ہے قافلہ کوچ کر جائے، تو مجھے جو اللہ کا پیغام ہے ان لوگوں کو بتانا چاہیے۔ تو آپ اسی حالت میں اٹھے، تو آپ دیکھ لیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ مکی دور کی زندگی، مدنی دور کی زندگی، طائف کا مشکل سفر، غزوات، کچھ بھی تھا، تو ایک ہی لگن تھی، ایک ہی تڑپ تھی، ایک ہی فکر تھی، اور وہ کیا تھی؟ کہ انسان ہدایت پا جائے۔ اور آپ یہ چاہتے تھے کہ اللہ جب مجھ سے پوچھے گا تو میں اس وقت یہ بتا سکوں کہ میں نے بلا کم و کاست، بغیر کمی بیشی کے پورا پیغام جو ہے وہ پہنچا دیا ہے۔ اچھا، اب آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے اب کوئی رسول نہیں آنے والا، اور آپ کے جانے کے بعد اب امت محمدی، جب محمد کہا جائے تو کیا کہنا چاہیے؟ جب محمد کہوں تو کیا کہنا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وسلم، درود بھیجنا چاہیے۔ تو اب امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہی پیغام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا تھا، اب وہ ساری دنیا تک پہنچائیں۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنی تحریر کے ذریعے، تقریر کے ذریعے، اور اس وقت کا جو سوشل میڈیا ہے، جو بھی ذرائع ہیں، سارے ذرائع ہم دین کے لیے استعمال کریں۔ آپ دیکھیں کہ کفر کے لیے، بے حیائی کے لیے، گناہوں کے لیے، آج عورت ننگی ناچتی ہے، موسیقی ہے، بے حیائی ہے، شہوت اور نفس کی پوجا کے لیے کیا کیا ہو رہا ہے۔ تو دین کے کام کے لیے بھی میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم آگے بڑھیں، ہمارے بچے، اور ہم بتائیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا خالق ہے۔ اور آج دنیا کے اندر جو بد امنی ہے، جو حالات خراب ہیں، جو بے چینی ہے، جو پریشانی ہے، جو جھگڑے ہیں، جو لڑائیاں ہیں، جو بھائی بھائی کا خون سفید ہو چکا ہے، جو رشتوں کو پامال کیا جا رہا ہے، جو والدین کی عزت نہیں ہے، بزرگوں کا احترام نہیں ہے، چھوٹے بچوں سے محبت اور شفقت کا رویہ نہیں ہے، تو اس کی صرف اور صرف ایک ہی وجہ ہے کہ ہم قرآن سے دور ہیں، اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ جو ہے وہ ہمیں اس کی خبر نہیں ہے۔ تو حق نے کی ہیں دوہری دوہری خدمتیں تیرے سپرد، حق نے کی ہیں دوہری دوہری خدمتیں تیرے سپرد، خود تڑپنا ہی نہیں اوروں کو تڑپانا بھی ہے، خود سراپا نور بن جانے سے کب چلتا ہے کام، تجھ کو اس ظلمت قدے میں نور پھیلانا بھی ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر بحثیت امت وسط کے اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو ادا کریں۔ جب منصب ملا ہے، جب ہم معزز ہو گئے ہیں، جب ہمیں یہ منصب دے کر امت وسط کا اللہ نے ہمیں ممتاز بنایا ہے، تو ہمیں یہ امتیاز قائم رکھنا چاہیے، اور کہیں بھی برائی نظر آ رہی ہے تو اس کو اپنی زبان کے ذریعے سے اور اپنے ہاتھ، یعنی ایک تو اس کا درجہ یہ ہے کہ ہم دل سے برا جانیں، دوسرا یہ ہے کہ ہم زبان سے اس کو روکیں، تیسرا یہ ہے کہ پھر قوت کے ساتھ۔
تو اپنے گھروں کے اندر، اپنے خاندانوں کے اندر، دوست احباب کے ساتھ، سوسائٹی کے اندر، معاشرے کے اندر، جتنی بھی اسلامی اقدار اور روایات ہیں اسے پروان چڑھانا چاہیے. تو یہاں پہ یہ بہت اہم آیت ہے، امت وسط کا منصب دینے کے ساتھ ہی اس کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ بحثیت مجموعی مسلمانوں کا مقصد کیا ہے، تاکہ تم دنیا کے لوگوں پر گواہ بنو اور رسول تم پر گواہ ہو. پہلے جس طرف تم رخ کرتے تھے اس کو تو ہم نے صرف یہ دیکھنے کے لیے قبلہ مقرر کیا تھا کہ کون رسول کی پیروی کرتا ہے اور کون پلٹ جاتا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ معاملہ تھا تو بڑا سخت، یہ معاملہ تھا تو بڑا سخت، مگر ان لوگوں کے لیے کچھ بھی سخت ثابت نہ ہوا جو اللہ کی ہدایت سے فیض یاب تھے. اللہ تمہارے اس ایمان کو ہرگز ضائع نہ کرے گا، یقین جانو کہ وہ لوگوں کے حق میں نہایت شفیق اور رحیم ہے. سیرت کی پیروی کرنے سے ہمارے سارے مشکلات اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. اور حقیقت یہ ہے کہ جب ہم عمل کرتے ہیں نا، کوئی چیز بھی مشکل نہیں لگتی. جب ہم شروع نہیں کرتے لگتا ہے کہ میں کپڑے کیسے دھوؤں گی، اب کھانا کیسے پکاؤں گی، گھر میں اتنے کام ہے، صفائی بھی کرنے والی رہتی ہے اور گروسری بھی کرنی ہے. آپ شروع کرتے ہیں تو آپ سوچتے ہیں کہ ایسے ہی ڈر رہی تھی، دیکھو شروع کیا تو کتنی جلدی یہ کام جو ہے وہ ختم ہو گیا نا. تو اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کی عظمت کا احساس کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ وفا کریں. اور جب اللہ اور اللہ کے رسول کی کوئی بات، کوئی عمل میرے اور آپ کے سامنے آئے تو ایک ہی میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، ایک ہی کام ہے. اور وہ کیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے عمل کبھی مشکل نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ ہم سے وہ مطالبہ نہیں کرتا جو ہم کر نہیں سکتے، جو ہمارے لیے مشکل ہے. اور اللہ کا کوئی بھی آرڈر جو ہے یا حکم جو ہے وہ ہمیں تنگ کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ اس کی جو ہے وہ رحیمیت ہے، یہ اس کی مہربانی ہے کہ اللہ ہمارے ضبط نفس کے لیے مختلف احکامات نازل کرتا رہتا ہے. پھر آپ دیکھیے آیت جو ہے آگے بڑھتے ہیں، آیت 144 جو ہے اس میں فرمایا یہ تمہارے منہ کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا ہم دیکھ رہے ہیں، لو ہم اسی قبلے کی طرف تمہیں پھیرے دیتے ہیں جسے تم پسند کرتے ہو، مسجد حرام کی طرف رخ پھیر دو، اب جہاں کہیں تم ہو اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرو. یہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی خوب جانتے ہیں کہ تحویل قبلہ کا یہ حکم مسجد بیت المقدس سے، بیت المقدس سے رخ تبدیل کر کے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جائے، یہ حکم ان کے رب ہی کی طرف سے ہے اور برحق ہے، مگر اس کے باوجود یہ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ اس سے غافل نہیں ہے. تو جو بدعملی کرتے ہیں، جو کہنا نہیں مانتے، اللہ سب کو دیکھ رہا ہے. اللہ از واچنگ می، اللہ از واچنگ یو، اللہ از واچنگ آل آف اس. تو اپنی زندگی پر اللہ کے سمیع اور بصیر ہونے کے پہرے بٹھانے ہیں. کوئی بھی آرڈر جب سامنے آتا ہے، دیکھیں ہم قرآن کی جب تلاوت کرتے ہیں گزرتے چلے جاتے ہیں تو اللہ رب العزت دیکھتے ہیں کہ کون اٹھا، کس نے میرا کہنا مانا. یہ تحویل قبلے کا حکم جو ہے نا، یہ جسٹ ایک مثال ہے کہ کچھ لوگوں نے اطاعت کی اور کچھ باتیں کرنے لگے، اور باتیں کرنے والے منافقین تھے، باتیں کرنے والے یہودی تھے، ڈفرینٹ لوگ تھے، مشرک تھے. پھر فرمایا تم ان اہل کتاب کے پاس خواہ کوئی نشانی لے آؤ، ممکن نہیں کہ یہ تمہارے قبلے کی پیروی کرنے لگیں، اور نہ تمہارے لیے یہ ممکن ہے کہ ان کے قبلے کی پیروی کرو، اور ان میں سے کوئی گروہ بھی دوسرے کے قبلے کی پیروی کے لیے تیار نہیں ہے. اور اگر تم نے اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو یقیناً تمہارا شمار ظالموں میں ہوگا. تو یہ جو خواہشات کی پیروی ہے نا، یہ جو ہے وہ مسلمان نہیں کیا کرتے. خواہشات کی پیروی منافق کرتا ہے، خواہشات کی پیروی دنیا دار کرتا ہے، خواہشات کی پیروی اللہ کا نافرمان کرتا ہے. اور ہمارا حال کیا ہے، دن زندگی کے مانگ کے لائے تھے چار دن، دن زندگی کے مانگ کے لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں. ہمارا حال کیا ہے کہ اپنی خواہشات کو جو ہے پورا کرنے میں اور ان کو نبھانے میں ہم نے اپنی زندگی کا ایک کثیر حصہ جو ہے وہ گزار دیا. تو اللہ ان کو ظالم کہہ رہا ہے العلم آنے کے بعد. العلم پتہ کیا ہے؟ قرآن ہے. العلم کیا ہے؟
اللہ کے نبی کا اسوہ ہے، آپ کی سنت ہے. جب قرآن و سنت موجود ہے، جو دلیل ہے، جو حجت ہے، اس کے ہونے کے بعد جو رسم و رواج کو نبھائے گا، جو اپنے خاندان کے طور طریقوں کو بس زندہ کرنا چاہتا ہے حالانکہ وہ قرآن و سنت کے خلاف ہیں، تو وہ سب ظالم ہیں. یہاں پہ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے، وہ اس مقام کو جسے قبلہ بنایا گیا ہے، خانہ کعبہ کو، ایسے پہچانتے ہیں جیسا کہ اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں. مگر ان میں سے ایک گروہ جانتے بوجھتے حق کو چھپا رہا ہے. یہ قطعی ایک امر حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، لہذا اس کے متعلق تم ہرگز کسی شک میں نہ پڑو. ہر ایک کے لیے ایک رخ ہے جس کی طرف وہ مڑتا ہے، پس تم بھلائیوں کی طرف سبقت کرو. جہاں بھی تم ہوگے اللہ تمہیں پالے گا، اس کی قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے. اور یہ جو آیت ہے 148 بہت ہی اہم آیت ہے. فرمایا فاستبقوا الخیرات، پس نیکیوں میں دوڑ لگاؤ. استبقوا یہاں پہ آرڈر کا صیغہ ہے، سبقت لے جانا ہوتا ہے نا، کہ جیسے آپ جب دوڑتے ہیں تو ایک شخص دوڑ میں دوسرے سے آگے بڑھے. اور اب آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ دنیا کی دوڑ میں مصروف ہیں، کچھ خواہشات نفس کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. اے مسلمانوں، تم الخیرات کی طرف دوڑ لگاؤ. الخیرات کیا ہے؟ خیر کی جمع ہے. اور خیر کسے کہتے ہیں؟ جو بھی نیکی قرآن اور سنت کے مطابق ہو. یعنی اپنی مرضی سے ہم نیکی کا جو ہے وہ تصور قائم نہیں کر سکتے. اپنی مرضی سے کسی بھی چیز کو نیکی نہیں کہا جا سکتا. اگر نیکی قرآن کے مطابق ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سنت کے مطابق ہے، تو اس کو ہم نیکی کریں گے. جیسے نماز پڑھنا ہے، روزہ رکھنا ہے، زکات دینا ہے، حج کرنا ہے، کچھ بھی معاملات کرنے ہیں، شادی بیاہ، تو یہ سب نیکیاں ہیں اگر قرآن و سنت کے مطابق ہے. اور نیکیاں کیا ہیں؟ اس میں جو ہے وہ صدقہ جاریہ رہنے والی نیکیاں بھی آتی ہیں. پھر اسی طرح کسی کی عیادت کرنا ہے، اسی طرح دروازے پر بیل ہو رہی ہے، گھر میں سب بچے بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس میں جو ہے وہ ایک سوچتا ہے کہ معاذ اٹھ کے دروازہ کھولے، دوسرا کہتا ہے کہ احمد کیوں نہیں اٹھ جاتا، اور پھر آمنا سوچتی ہے کہ آمنا جو ہے وہ وہاں سوچتا ہے کہ آمنا اٹھ جائے. ہے نا؟ تو نیکی میں سبقت کیا ہے؟ جو ہی بیل ہوئی بھاگ کے ہم اپنے بستر سے، کمرے سے نکلے اور جا کے دروازہ کھولا، یہ انتظار نہیں کیا کہ کوئی اور کیوں نہیں اٹھتا. اسی طرح والدین کے لیے چائے کا ایک کپ بنا دینا. اسی طرح مہمان آتے ہیں تو مہمانوں کی عزت کرنا، کھانا پکانے میں، لگانے میں والدین کی مدد کرنا، تو یہ نیکی ہے. اسی طرح ہمارے گھروں میں، ہمارے خاندانوں میں ہمارے ساس سسر ہیں جو ہمارے شوہروں کی جنت ہیں. تو میں نے ایک دفعہ ایک عورت کو یہ بات کرتے ہوئے سنا کہ وہ یہ کہہ رہی تھی کہ جو ہے میرے لیے تو بہت مشکل ہے کہ ہم ان کی خدمت کریں، ان کو ساتھ رکھیں، تو بڑا جو ہے بیٹا وہ کیوں نہیں کر لیتا خدمت، اور جو چھوٹا تھا، یعنی جو چھوٹا، جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا، اس کی بیوی یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے لیے مشکل ہے، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو درمیان والا کیوں نہیں کر لیتا. ہے نا؟ کسی کو گھر ملا حصے میں، کسی کو دکان آئی. میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میں گھر میں سب سے چھوٹی تھی، میرے حصے میں ماں آئی. تو جو خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں، جو جنت کے متلاشی ہوتے ہیں، وہ کبھی اس بات کا انتظار نہیں کرتے کہ بھائی جو ہے والدین کی خدمت کیوں نہیں کرتے، اور دیور کیوں نہیں کرتے، تو جیٹھ کیوں نہیں کرتے. جس طرح مجھے اور آپ کو اپنی ماں اور باپ عزیز ہے، اسی طرح اپنے شوہر کے ماں باپ کی بھی عزت کرنی چاہیے. میرے ماں باپ میری جنت ہیں، میرے شوہر کے ماں باپ اس کی جنت ہیں. جب شوہر کی تنخواہ اچھی لگتی ہے، اس کی گاڑی اچھی لگتی ہے، اور شوہر جو ہے اس کے میں جب گھر میں آئی تو اس کی جتنی بھی نعمتیں اس کی وجہ سے مجھے ملی، تو سب مجھے بہت عزیز ہیں، تو پھر مجھے اس کی جنت سے بھی عشق کرنا چاہیے کہ کہیں میرے شوہر کی جنت اس سے روٹ نہ جائے، کہیں میرے شوہر کی جنت اس سے ناراض نہ ہو جائے. تو بجائے اس کے کہ لڑائی کریں، ہم جھگڑا کریں کہ ماں باپ کو کی خدمت کیوں کرتے ہیں، ماں باپ کی عزت کیوں کرتے ہیں، ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے، بلکہ ان کے ساتھ تعاون کریں. اسی طرح شوہر کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ عورت کی جو جنت ہے، اس کے جو والدین ہیں، اس کی عزت کریں، اس پر بھی اس کے ساتھ صلہ رحمی کریں. عورت کو اس کے پاس، والدین کے پاس جانے کی اور اس پر پیسے خرچ کرنے کی اجازت دیں. تو یہ جو ہے وہ ٹو وے ٹریفک ہے، دونوں طرف ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے.
تو الخیرات کی طرف دوڑ لگانا. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم دنیا کی طرف دوڑ لگاتے ہیں, دنیا سے عشق کرتے ہیں. مولانا عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ جب تک میں امیروں کے ساتھ رہا تو میں ہمیشہ میرا یہ حالت بہت بری رہی. امیروں کے ساتھ رہا تو میں جو تھا وہ اپنی جو قسمت تھا اس کو کوستا رہا, میں اللہ سے شکوے کرتا رہا, اور جب میں نیک لوگوں کی میں نے صحبت اختیار کی تو میری زندگی میں سکون آ گیا. تو فرسٹ طبق الخیرات کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس صحبت صالح ہو, ہم نیک لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے اور ہمیں پتا چلے کہ نیکیوں کی دوڑ کیسے لگائی جاتی ہے. جیسے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نیکیوں میں ہمیشہ آگے بڑھے, اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ ساری زندگی ان کا مقابلہ ہی کرتے رہے. اور میں اور آپ کو پتا ہے غزوہ تبوک کے موقع پہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ ہمیشہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مجھ سے آگے نکل جاتے ہیں, اس دفعہ میں ان کو آگے نہیں نکلنے دوں گا. لیکن اس موقع پہ بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا جواب دیا کہ گھر میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت چھوڑ آیا ہوں, سب کچھ آپ کے قدموں میں لا کر ڈھیر کر دیا. اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا عمل کیا تھا, آدھا گھر میں رہنے دیا اور آدھا لے کر آئے, ہے نا. اور ایک دفعہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا ہے ابو بکر آپ میری زندگی بھر کی نیکیاں لے لیجئے, بس وہ راتیں آپ مجھے دے دیجئے جو ہجرت کے سفر میں آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار میں گزاری تھی, غار ثور میں, وہ نیکیاں آپ مجھے دے دیجئے. یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میری زندگی بھر کی نیکیاں بھی جمع کر دی جائیں اور آپ کی وہ راتیں, تب بھی آپ کی وہ نیکی بھاری ہو جائے گی مجھ سے. تو اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ اتنی محبت آپس میں کرتے تھے, کوئی حسد نہیں تھا, اچھے معنی میں ایک دوسرے سے نیکیوں میں آگے بڑھتے تھے. اور اسی طرح میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی بہت سی نیکیاں ہیں, کسی کی عیادت کرنی ہے, پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے ہیں, راستے سے کانٹا ہٹا دینا ہے, کسی کو کوئی ریسپی بتا دینا, یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے, عورتیں ریسپی نہیں بتانا چاہتی, ہے نا. کسی کو کوئی ڈرائیونگ ٹیسٹ دینا چاہتا ہے, اس کو پیرلل پارکنگ نہیں آتی, آپ کے میں آپ کو سکھا دیتی ہوں, بس اس کے 3-4 اسٹیپ ہے, 1-2-3-4, اور آپ اس کو سکھا سکتے ہیں. کچھ بھی جس میں بھی آپ مدد کر سکیں, کسی کو میتھ کا کوئی کوشچن نہیں آتا, سوال نہیں آتا, کسی کو اس کے بچوں کے سلسلے میں آپ کوئی اچھا مشورہ دے سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے بچے بڑے ہو گئے لیکن آپ جن مراحل سے گزری اور جو آپ کو مسائل ہوئے اب میں دوسروں کو مدد کر سکتی ہوں. تو فرسٹ طبق الخیرات, نیکیوں کی دوڑ لگانی ہے, کیسے کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنا ہے آخرت کی تیاری میں, جنت کمانے میں, رب کو راضی کرنے میں. پھر فرمایا تمہارا گزر جس مقام سے بھی ہو وہیں سے اپنا رخ نماز کے وقت مسجد حرام کی طرف پھیر دو, کیونکہ یہ تمہارے رب کا بالکل برحق فیصلہ ہے اور اللہ تم لوگوں کے اعمال سے بے خبر نہیں ہے, کیونکہ تمہارے رب کا بالکل برحق فیصلہ ہے. تو اصل میں یہ تحویل قبلہ کا جو حکم تھا وہ منافقوں کے لیے بہت بھاری تھا, اور جہاں سے بھی تمہارا گزر ہو اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیرا کرو, اور جہاں بھی تم ہو اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرو تاکہ لوگوں کو تمہارے خلاف کوئی حجت نہ ملے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شریعت کی پوری پوری پابندی کرو. جیسے آج مسلمانوں پر بعض لوگ ہنستے ہیں کہ آپ ایک بات کہتے ہیں, دوسرے مسلمان دوسری بات کہتے ہیں, تیسرے مسلمان تیسری بات کہتے ہیں, ہے نا. اب جیسے عید کا مسئلہ ہے, چاند کا ہی مسئلہ لے لیں, تو سکولوں میں اور یہاں کے آفیسز میں اور اخباروں میں مغرب کی دنیا میں ہماری یہ بات جو ہے وہ ایک مذاق کے طور پر لی جاتی ہے, اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ ایک دن پر عید منانے پر آپ راضی ہو جائیں تو ہم آپ کی چھٹی اناؤنس کر دیں گے, جیسے اب امریکہ کی بعض اسٹیٹ میں چھٹی جو ہے وہ اناؤنس کر دی گئی ہے نا. تو اصل بات کیا ہے کہ اگر کہیں بھی چاند نظر آ جاتا ہے, دنیا میں کہیں بھی نظر آ جاتا ہے, اور میڈیا کے ذریعے, ٹی وی کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے, فون کے ذریعے, کسی بھی ذریعے سے وہ دوسرے علاقوں میں اس کی خبر چلی جاتی ہے, اور وہاں اس خبر کو سن کر جو ہے وہ ہم اس کو قبول کر سکتے ہیں اور عید منا سکتے ہیں, روزے رکھ سکتے ہیں, اور اس کا اعلان جو ہے وہ کون کرے گا, جو امت مسلمہ کا امام ہوگا. جیسے سعودی عرب جہاں پہ خانہ کعبہ ہے, تو اگر وہاں کی گورنمنٹ اناؤنس کر دیتی ہے تو پوری دنیا میں اس پر عمل کیا جا سکتا ہے. یعنی اگر
لوکل مون سائٹنگ پر عمل کرنے کی بجائے آپ یونیورسل جو ہے کہ ہمیں پتا چل گیا اور ہم اس پہ عمل کرتے ہیں تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں سمجھ آنی چاہیے, شعور آنا چاہیے, اور پھر جیسے علماء ہماری سلسلے میں رہنمائی بھی کرتے رہتے ہیں. تو یہ ایک مثال تھی, اور بھی اسی طرح اور بھی بہت سی جو ہے وہ باتیں ہیں. ہاں, جو ظالم ہیں ان کی زبان کسی حال میں بند نہ ہوگی, تو تم ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو. فلا تخشوہم واخشونی, اس کو آپ ہائی لائٹ کر لیں, اس کو سرکل کر لیں. اور اگر میری اور آپ کی زندگی کا یہ گول بن جائے, اگر میری اور آپ کی زندگی کا یہ مقصد بن جائے, تو زندگی آسان ہو جائے کہ لوگوں سے نہیں ڈرنا, اللہ سے ڈرنا ہے. اور جس جس نے اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر بٹھا لیا, تو آپ یقین کریں کہ اس کی زندگی آسان ہو گئی. جیسے وہ ایک دفعہ ایک باپ اور بیٹا سفر پر تھے, اور ان کے ساتھ ان کا گدا بھی تھا, اور یہ عربی زبان کی حکایت ہے. تو گدا بھی ساتھ تھا, جا رہے تھے تو لوگوں نے دیکھا کہ جو ہے وہ جا رہے ہیں اور باپ جو ہے وہ گدے پر سوار ہے. تو لوگوں نے کہا, دیکھو اس بوڑھے باپ کو شرم نہیں آتی کہ بیٹا چھوٹا سا ساتھ چل رہا ہے اور باپ اوپر بیٹھا ہوا ہے گدے کے. تو باپ جو تھا وہ نیچے اتر آیا, تو اس نے کہا چلو بیٹا آپ اوپر چڑھ جاؤ, لوگ کتنی باتیں کر رہے ہیں نا. اب بیٹا اوپر چڑھا تو باپ پیدل چلنے لگا, تو اب آگے اور چلنے کے کچھ اور لوگ گزرے. انہوں نے کہا دیکھو اس جوان کو شرم نہیں آتی, بوڑھا باپ ساتھ چل رہا ہے اور یہ اوپر جا رہا ہے گدے پر مزے سے بیٹھا ہوا. پھر تھوڑی دیر بعد وہ بیٹا اتر گیا. اب کیا کیا کہ دونوں گدے پر سوار ہو گئے. جب دونوں گدے پر سوار ہوئے, پھر تھوڑے سے اور لوگ گزرے. انہوں نے جو وہ لوگ کون تھے, اینیمل رائٹس, جانوروں کے حقوق کا دعویٰ کرنے والے. انہوں نے کہا لو بھائی دیکھو اس باپ اور بیٹے کو ذرا خیال نہیں ہے, کوئی حیا نہیں ہے, دیکھو جانور پر کیسا ظلم کر رہے ہیں, دونوں ہی اوپر چڑھے ہوئے ہیں. پھر دونوں ہی اتر آئے, کہتے ہیں پیدل ہی چلتے ہیں, لوگ ہم سے اتنے ناراض ہو رہے ہیں اور برا بھلا کہہ رہے ہیں. جب پیدل چل رہے تھے, کسی نے کہا دیکھو کتنے بے وقوف ہیں, سواری پاس ہے اور دونوں پیدل چل رہے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک ندی کے اوپر سے جب گزرے, انہوں نے کہا کیوں نہ ایسے کرے کہ ہم نہ گدے کو اپنے سر پہ اٹھا لیتے, کیونکہ وہ لوگوں کو راضی کرنا چاہتے تھے. جب انہوں نے سر پر گدے کو اٹھایا, تو جب ندی کے پل کو کراس کرے تھے, تو گدے نے جو ہے وہ جمپ کیا, اور جب گدے نے جمپ کیا تو وہ گدے سمیت جو تھے وہ ندی میں گرے اور ڈوب کر مر گئے. تو اس سے کیا بات پتا چلتی ہے کہ آپ دنیا کو کبھی خوش نہیں کر سکتے. اور ایک ہی بات ہے میری اور آپ کی زندگی کا, ایک ہی مقصد ہونا چاہیے, اور وہ ہے رب کو راضی کرنا. نہ غرض کسی سے نہ واسطہ, مجھے کام اپنے ہی کام سے, تیرے ذکر سے, تیری فکر سے, تیری یاد سے, تیرے نام سے. تو یہ ہونا چاہیے میری اور آپ کی زندگی کا مقصد. فلا تخشوہم واخشونی, اور اس کے لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں. اور یہاں پہ بھی نعمت سے مراد جو ہے وہ امامت کی نعمت ہے. اور اس توقع پر کہ میرے اس حکم کی پیروی سے تم اسی طرح فلاح کا راستہ پاؤ گے جس طرح میں نے تمہارے درمیان خود تم میں ایک رسول بھیجا. آیت 151 جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہے اس کے مقاصد کیا ہیں, اس کے مقاصد کیا ہیں. اور یہاں پہ چار مقاصد جو ہے وہ رسالت کے بتائے جا رہے ہیں, جن میں سے پہلا کیا ہے کہ یتلو علیکم آیاتنا, کہ وہ تمہیں ہماری آیات کو پڑھ کر سناتا ہے. اس کی تلاوت بھی مراد ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے آیات کی پیروی بھی مراد ہے. یہ یتلو جو ہے نا, اس کے دو معنی ہیں, آیات کی تلاوت کرنا اور اس کی پیروی کرنا. تو جس طرح رسول اللہ پیروی کرے مسلمانوں کو ویسے ہی کرنی ہے. دوسری کیا ہے, ویزکیکم, اور وہ تمہارا تزکیہ کرتا ہے. اور تزکیہ جو ہے اس کا مطلب ہے کسی کو پیوریفائی کرنا اور پھر اس کو ڈیکوریٹ کرنا, اس کی نشو نما کرنا. تو جو غلط چیزیں ہیں ان کو ہٹانا اور جو اچھی چیزیں ہیں ان کو اس میں ڈالنا. پھر تیسری چیز ہے وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ, کہ وہ تمہیں کتاب کی تعلیم دیتا ہے. اور یہاں پہ الکتاب مراد ہے, یعنی قرآن مجید کی تعلیم دینا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن چلتا پھرتا قرآن تھے, آپ نے قرآن کی تھیوری کو پریکٹیکل کر کے دکھایا. والحکمہ, اور حکمہ سے مراد مفسرین کہتے ہیں حکمہ سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم,
اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے اور تمہیں وہ باتیں سکھاتا ہے جو تم نہ جانتے تھے، لہٰذا تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، اور میرا شکر ادا کرو، کفران نعمت نہ کرو۔ اس کو بھی آپ ہائی لائٹ کریں۔ فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ تو بس تم مجھے یاد کرو، یہ آرڈر کا صیغہ ہے۔ تو جب بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے نا، تو اللہ بھی بندے کو یاد کرتا ہے۔ انسان ایک قدم اللہ کی طرف بڑھاتا ہے، اللہ 10 قدم آتا ہے۔ جو چل کر جاتا ہے، اللہ اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے۔ اللہ کہتا ہے تم میری طرف آ کر تو دیکھو، راہ نہ کھول دوں تو کہنا، ہے نا۔ تو ذکر جو ہے اس کی 3 اقسام ہیں، جس میں قلبی ذکر ہے کہ ہر وقت اللہ کو یاد کرنا، اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرنا اور اللہ کو یاد کرنا، اللہ کو بھولنا نہیں، غافل نہ ہونا۔ دوسرا ذکر جو ہے قلبی ذکر ہے، یعنی قلبی ذکر ہے۔ دوسرا ذکر جو ہے لسانی ذکر ہے، زبان سے ذکر کرنا، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اور اسی طرح استغفر اللہ، اور بہت سے ذکر اذکار جو ہے۔ اور آپ نے فذکرونی کتاب کتنے لوگوں کے پاس ہے؟ فذکر ماشاءاللہ ہال میں سے اکثریت کے پاس ہے۔ جو آن لائن ہماری بہنیں ہیں، اسٹوڈینٹ ہیں، جو مختلف ملکوں سے اور مختلف دنیا کے جو جگہ ہیں وہاں سے شرکت کر رہی ہیں، تو ان میں سے بھی آپ میں سے کس کس کے پاس ہے آپ لوگ بتائیں، اور اگر نہیں ہے تو آپ لے سکتے ہیں۔ فذکرونی کتاب دعاؤں کا مجموعہ ہے، جس میں قرآن و حدیث سے دعائیں جمع کی گئی ہیں، اور اس میں 27 چیپٹر ہیں ماشاءاللہ، اور پوری حدیث لی گئی ہے، مستند حدیثوں کو لیا گیا ہے۔ اور پوری حدیث اس لیے لی گئی ہے تاکہ ہمیں شوق پیدا ہو کہ کن حالات میں کیسے رسول اللہ نے بات کی، اور پھر جو ہے آپ نے وہ دعائیں بتائیں، اور پیارے صحابہ نے اس کو کس طرح اپنا حرز جاں بنایا یا اپنا وظیفہ بنا لیا۔ تو فذکرونی کتاب بہترین کتاب ہے، تو آپ اس کو آرڈر کر کے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور اذکار کرنا، ذکر کرنا، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ اور تیسرا جو ذکر ہے وہ ہے عملی ذکر، اور یہ ذکر کی سب سے جو افضل ہے نا، افضل حالت وہ ہے۔ افضل ذکر کون سا ہے؟ عملی ذکر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ عملی ذکر یہ ہے کہ انسان قرآن پر عمل کرے، اور حلال اور حرام جو ہے نا، جو اس کو جو ہے وہ اس پر یقین کرے، اس کے مطابق چلے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلنے والا۔ تو کلو ذاکر جو ہے نا، وہ کون ہوتا ہے؟ جو مطیع ہوتا ہے۔ تو یہ ہے عملی ذکر، کہ ہم عمل کی تصویر بن جائیں، اللہ کو یاد کرے اس طرح سے کہ عملی زندگی کے تمام پہلوؤں میں، ورنہ انسان ذکر کرتا رہے اور عملی زندگیوں سے مختلف ہو، تو ہم نے ذکر کرنے کا پھر حق ادا نہ کیا۔ کیونکہ کچھ لوگ دل میں یاد کرتے ہیں، کچھ زبان میں یاد کرتے ہیں، لیکن جب پریکٹیکل اور عمل کی باری آتی ہے تو عمل اس کے مطابق نہیں ہوتا۔ پھر واشکروا لی ولا تکفرون، اور میرا شکر ادا کرو اور کفران نعمت مت کرو۔ اور شکر ادا کرنا، شکر جو ہے اس حصے میں بہت اہم بات ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ جب معراج پہ گئے تو عورتوں کو جہنم میں دیکھا، کہا کہ میں نے عورتوں کی زیادہ تعداد جہنم میں دیکھی۔ تو پھر صحابہ کے پوچھنے بتایا کہ اپنے شوہروں کی نشکری کرنے کی وجہ سے، کہ تم میں سے کچھ عورتیں ایسی ہیں جو بہت عرصے تک اپنے ماں باپ کے گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں، یعنی ان کی شادی نہیں ہوئی ہوتی، جب شادی ہو جاتی ہے پھر کسی وجہ سے کوئی بات ہو جاتی ہے تو اپنے شوہروں کو کہتی ہیں کہ ہمیں تمہارے گھر میں کبھی سکھ نہیں ملا۔ تو اگر میں اور آپ غور کریں کہ ہمارے اندر بہت نشکری پائی جاتی ہے، کبھی ہم والدین کی نشکری کرتے ہیں، کبھی اپنے شوہروں کی کرتے ہیں، کبھی بچوں کی، کبھی دوستوں کی، تو کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے، ابھی آپ دیکھیں کہ پنکھا چل رہا ہے، اے سی چل رہا ہے، لیکن کتاب ہاتھ میں پکڑی ہے نا، اس کو ہلاتے جائیں گے۔ تو آپ ذرا پاکستان کا، انڈیا کا، دوسرے ممالک کا ایک چکر تو لگا کے دیکھیں کہ گرمی کتنی ہے نا۔ اور پھر کبھی یہ لگتا ہے کہ میرے شوہر کا قد کیوں چھوٹا ہے، میری بہن کے شوہر کا دیکھو کتنا لمبا قد ہے، مجھے تو امی نے چھوٹا فریج دیا تھا، میری بہن کو تو بڑا اچھا لمبا فریج دے دیا تھا، اس کا یعنی وہ زیادہ تھا، وہ جو بھی اس کی جگہ تھی اسکوئر فٹ وغیرہ۔ اسی طرح مجھے جو صوفہ دیا تھا وہ تو بس ایسا ہی تھا، جو بہن کو دیا تو پوشش اور لیدر کا اور اتنا اچھا ہے نا۔ تو ہر ایک کے اپنے نصیب ہوتے ہیں، ٹائم بدل جاتا ہے۔ تو بعض اوقات ہم شادی کے انتخاب پر، اپنے شوہر پر، اور اچھا جن کے پاس اولاد نہیں ہے وہ بھی روتے ہیں، اور جن کے پاس ہے وہ اس سے زیادہ روتے ہیں،
جن کے بچوں کی شادیاں نہیں ہوئی وہ روتے ہیں کہ رشتے نہیں مل رہے، جنہوں نے شادیاں کر لی ہیں وہ اور زیادہ روتے ہیں. کہتے ہیں نا کنوارے توڑے روٹیاں اور شادی شدہ توڑے بوٹیاں. تو جو شخص جہاں پہ ہے نا وہ خوش نہیں ہوتا. جو چھوٹے بچوں والے ہیں وہ کہتے ہیں اتنی مشکل ہے پیمپر چینج کرنے میں اور فیڈر دینے میں اور انہیں کو دیکھنے میں زندگی گزر جاتی ہے. جو بڑے جن کے بچے ہیں وہ کہتے ہیں او ہو ہو بڑے بچوں کے مسائل تو پہاڑوں جتنے ہیں، ان کی کتنی اچھی زندگی ہے، چھوٹے بچوں کی بس پیمپر چینج کرنا دودھ پلا دینا کوئی فکر تو نہیں ہے نا. تو جس جگہ بھی انسان ہے وہاں پہ وہ خوش نہیں ہوتا. تو آج سے عمل کا ایک ہی اصول جو ہے وہ میں نے اور آپ نے لینا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جس بھی حال میں تو نے رکھا ہے اللہ میں بہت خوش ہوں، میں تیری بڑی شکر گزار ہوں، اور دنیا کے لحاظ سے اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں اور نیکی اور آخرت کے معاملے میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھیں گے تو شکر گزاری پیدا ہوگی. شکر گزاری کیسے پیدا ہوتی ہے؟ کہ دنیا کے لحاظ سے اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں کہ دیکھیں ان کے پاس کتنا جو ہے وہ فلاں کے پاس اتنا تھوڑا ہے، ان کو نہ دیکھیں جن کے پاس زیادہ ہے، اور آخرت کے معاملے میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھیں تو شکر گزاری جو ہے وہ پیدا ہوگی. تو شکر گزاری جو ہے اس کا ہمارے اندر آنا بہت ضروری ہے. اور اپنی گفتگو میں جیسے میں پاکستان جب گئی ایک آدھ سال پہلے کی بات ہے، تو تقریباً میں کوئی 26 دن گئی تھی. تو میں نے عمل کا اصول لیا تھا کہ میں نشکری نہیں کروں گی. مثلا مجھے 25-26 دن بہت تھوڑے لگ رہے تھے، تو میں نے کہا میں یہ نہیں کہوں گی اتنے تھوڑے دن کے لیے گئی. پھر میں نے وہاں پہ اپریل مئی جون کا مہینہ جو بھی وہ گرمی کا مہینہ تھا، تو میں نے کہا وہاں پہ میں نے بالکل سی نہیں کرنی، اف نہیں کرنا کہ بہت گرمی ہے نا، گرمی دانے بھی نکلے، اے سی تھا وہ چلا یا نہیں چلا اور سب کچھ جو بھی ہوا. لیکن وہ لوگ کہتے تھے آپ کو گرمی نہیں لگتی، ہمیں تو بڑی گرمی لگتی ہے. تو میں آگے سے بس مسکرا دیتی تھی کہ میں نے تو یہ اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ نشکری نہیں کرنی میں نے نا. یہاں آ کے بھی جب ہم حج سے بھی یعنی پاکستان سے آتے ہیں تو وہاں کی برائیاں، حج سے آتے ہیں لوگ ملنے آتے ہیں، عمرے سے آتے ہیں لوگ ملنے آتے ہیں، ہم حج اور عمرے کی کہ دھکا فلانے دے دیا، باتھ روم بہت گندا تھا، جہاز میں یہ مشکل ہوئی اور ایئرپورٹ پر یہ حال ہوا، اور جتنی بھی مشکلات مسائل ہیں اس کو ذکر کرتے رہتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس سے آنے والے کا ایمان بڑھے یا ہمارا ایمان بڑا ہو. تو ہماری گفتگو کے اندر نشکری بہت پائی جاتی ہے. تو آج سے عمل کا اصول کیا ہے کہ الحمدللہ اللہ تیرا بڑا شکر ہے. تو جو بھی برائیاں ہیں، کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، زندگی کی محرومیاں ہیں، اس کا ذکر کرنے کی بجائے ایک ہی اصول اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ، صرف منہ سے نہیں کہنا، عملی طور پر اس کی تصویر بننی ہے. میرا ہی نا صبور دل شکر بجال نہ لا سکا، تیری عطاعتوں میں تو کمی ہوئی ہی نہیں. پھر اس کے بعد 153 آیت میں جو ہے اللہ رب العزت نے امامت کی مشکلات کا علاج بتایا ہے کہ تم منصب امامت پر تمہیں فائز کر دیا ہے، تمہیں امت وسط بنا دیا ہے، اور جب تم یہ فرض ادا کرو گے تو مشکلات تو آئیں گی. پھر اس کا علاج کیا ہے؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو صبر اور نماز سے مدد دو. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اچھا کون کون اللہ کو پانا چاہتا ہے؟ کون کون اللہ کو پانا چاہتا ہے ہاتھ کھڑا کریں. ماشاءاللہ ساری بہنیں چاہتی ہیں کہ اللہ ہمارے پاس ہو اور اللہ ہمارے ساتھ ہو، ہے نا، اللہ میرے ساتھ ہے. تو اللہ ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے جو صبر کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کیا آیت آئی، ان اللہ مع الصابرین، کہ جو صبر کرنے والے. صبر کیا ہے؟ زندگی کی جو بھی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں، اس کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کر قبول کر لینا، صبر کرنا، رک جانا، برداشت کرنا، ٹھہر جانا، شکوہ نہ کرنا. اور جو لوگ بیماری خدا نہ خواستہ آ گئی، کوئی ڈیتھ ہو گئی، جاب نہیں مل رہی، رشتہ اچھی جگہ نہیں ہوا، گاڑی کا اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہو گیا، کچھ بھی مسائل آ گئے، اور پھر اس پر وہ صبر کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ وہیں سے جہاں پہ رات بہت گہری تھی اور کالی تھی، وہیں سے دن کی روشنی شروع ہو جاتی ہے. جہاں پہ بہت مشکل لگ رہی تھی، وہیں سے اللہ تعالیٰ اس کو آسانی میں بدل دیتا ہے. تو اصل بات کیا ہے کہ ہم صبر نہیں کرتے ہیں نا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو میں سوچتا ہوں کہ اللہ اس سے بڑی مصیبت دے سکتا تھا. میں سوچتا ہوں مصیبت تو آئی ہے پر اس پر اجر تو ملے گا نا،
پھر میں سوچتا ہوں کہ میری مصیبت کا تعلق دنیا سے ہے, آخرت سے تو نہیں ہے. اگر وہاں مصیبت آ گئی, وہاں ناکام ہو گیا تو کچھ نہیں بن سکتا. پھر فرمایا, اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو, ایسے لوگ تو حقیقت میں زندہ ہیں مگر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہوتا. اور ہم تمہیں ضرور خوف و خطر, فاقہ کشی, جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے. یہاں پہ پانچ جو ہے نا مصیبتوں کا ذکر ہے, پانچ مصیبتوں کا ذکر ہے, پانچ امتحانات کا ذکر ہے. اور یہاں پہ ولا نبلونکم دو تاکید ہیں, ضرور با ضرور تمہیں بلونی سے بلوئیں گے. آپ نے کبھی مدانی کے اندر ایک بہت بڑے برتن میں مدانی کے ساتھ دہی سے لسی بنتی دیکھی اور مکھن کو نکلتے دیکھا یا بنایا کبھی آپ نے؟ کہ دہی جو ہے اتنا زیادہ اس میں بلونی کو ایک مشین کو چلایا جاتا ہے, پہلے تو لکڑی کی ہوتی تھی اب بجلی کی لوگوں کے پاس ہے, چلایا جاتا ہے کہ دہی میں مکھن اوپر آ جاتا ہے اور لسی نیچے رہ جاتی ہے, کیونکہ دہی ایک امتحان سے گزرتا ہے. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی تمہیں ضرور بضرور جو ہے وہ امتحان میں سے گزاروں گا, ابتلا میں, آزمائش میں ڈالوں گا. خوف, بھوک, جانوں کا نقصان, انسانوں کا نقصان, اور فروٹ, پھل, فیکٹریاں, کاروبار تباہ ہو جائیں, جاب چلی جائے, کچھ بھی ہو جائے, پیسے چلے گئے, ادھر ادھر ہو گئے. لیکن وبشر الصابرین, اور صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے. اچھا, ہم میں سے بہت سے لوگ جب آزمائشوں سے گزرتے ہیں اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ کچھ لوگ نماز پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں, کچھ لوگ ملنا جلنا چھوڑ دیتے ہیں, کچھ لوگوں کا اللہ پر ایمان ڈگمگا جاتا ہے, اور کچھ لوگ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو ہم ہی ملے تھے یہ آزمائش میں ڈالنے کے لیے, میرا ہی بچہ کیوں فوت ہو گیا, میری ہی بیٹی کیوں فوت ہو گئی, میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو گیا, میری ہی بیٹی کو طلاق کیوں ہو گئی, میرا ہی بچے کا رشتہ کیوں نہیں ہوتا, میرے ہی بچے کو میڈیکل میں داخلہ کیوں نہیں ملا, میرا ہی شوہر جو ہے وہ مارتا کیوں ہے, میرا ہی شوہر زیادتی کیوں کرتا ہے, میری بیوی کی زبان کیوں لمبی ہے نا. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو ہے اس کو نیگیٹو وے میں لینا شروع کر دیتے ہیں. تو یہاں پہ یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ صبر کرنا چاہیے. اچھا, ایک بات یاد رکھیں کہ اگر کوئی ظلم کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے, تو ظالم کو بتانا چاہیے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. ظالم کو اس کی ظلم سے نہ روکنا صبر نہیں ہے. جیسے ہم لوگ صبر میں اور ظلم, ظالم کو جو ظلم کرتا ہے اس کے ظلم سے جو روکتے نہیں ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ بھی صبر ہے, تو اس میں فرق ہے, بہت باریک سا اور بہت نازک سا. تو انشاءاللہ اس کو آگے دیکھیں گے. آگے فرمایا, یہ آیت 156 ہے اور بہت ہی اہم آیت ہے, کہ جس میں بتایا گیا کہ مصیبت آنے پہ کیا کرنا چاہیے. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, ان حالات میں جو لوگ صبر کریں اور جب مصیبت آئے تو کیا کہیں؟ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں اللہ کی طرف پلٹ کر جانا ہے. یہ ہے بڑی خوبصورت آیت, اور اس میں دو عقیدے بیان کیے گئے ہیں, ایک توحید اور ایک آخرت. لائٹ چلی گئی, پلیٹ ٹوٹ گئی, چراغ بجھ گیا, سوئی گم ہو گئی, گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اور ابھی چند دن پہلے میرے جوان بیٹے کا جو ہے, جو 25.5 سال کا بیٹا, میرا جوان بیٹا تھا, روڈ ایکسیڈنٹ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی, عین موقع پہ ڈیتھ ہو گئی. گاڑی کو پھر آگ لگ گئی اور پھر پولیس نے آ کر بتایا کہ ایوری تھنگ از ڈن, سب کچھ ختم ہو گیا, اور الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا, اور اس فیصلے کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کر قبول کر لیا. کیوں؟ کیونکہ یہ مجھے آیت آتی تھی, اور آگے اس کے تین انعامات کا ذکر ہے. کیونکہ جو یہ آیت پڑھتے ہیں, یہ دعا پڑھتے ہیں, کہ یہ اللہ کا فیصلہ تھا, وہ اللہ کی امانت تھی, اللہ نے جب تک چاہا میرے پاس میری امانت کو رکھا, اپنی امانت کو میرے پاس رکھا, میرے بیٹے کو. وہ بہت خوبصورت تھا, وہ بہت اونچے لمبے قد کا تھا, 6 فٹ کا نوجوان تھا, بڑے خوبصورت اس کے کالے سیاہ گھنگھریالے بال تھے, ہنستا تھا تو اس کے چہرے پر جو ہے وہ ڈمپل پڑتے تھے, اور عین جوانی میں جب کسی درخت کو پھل لگنے کا وقت ہو اور کوئی آندھی آئے اور وہ پھل درخت اکھڑ جائے, اور جب بچے کے کمانے کا وقت ہو اور عین وقت پر جو ہے وہ بچہ دنیا سے چلا جائے جس سے امیدیں لگی ہوئی ہوں,
اور اس موقع پہ جو صبر کرتا ہے تو اللہ نے اس کے لیے تین انعامات کا ذکر کیا ہے. اور صبر کیوں نہ کریں اور صبر کیسے نہ کریں کہ اللہ کی امانت تھی اور اللہ نے واپس لے لی, تو اس پہ لڑائی کریں کیا, اس سے ناراض ہو جائیں, اور پھر ایسے کیوں کہیں کہ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے. کیونکہ بعض اوقات ہم لوگ کیا کہتے ہیں, اب صبر نہ کریں تو پھر اور کیا کریں. ایسے نہیں صبر کرنا, بلکہ ایسے صبر کرنا ہے کہ ہاں مجھے وہی صبر کرنا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بیٹا فوت ہوا تھا ابراہیم تو آپ نے کیا تھا, وہی صبر کرنا ہے جو حضرت ام سلیم نے کیا تھا, وہی صبر کرنا ہے جو بی بی دوسرے صحابہ صحابیات نے اپنی زندگی کے سفر میں کیا تھا. کیونکہ یہ قرآن کی آیتیں ہیں جو میرا اور آپ کا انتظار کر رہی ہیں, ان کو ہم نے اپنی بدعملیوں سے مردہ کر دیا ہے, آئیے ان کو زندہ کریں. کیونکہ صحابہ عمل کرتے تھے, ان کے عملوں کی گواہی کے لیے آیتیں نازل ہو جاتی تھی, اور جب آیتیں نازل ہوتی تھی تو صحابہ کا عمل ان کو زندہ کر دیتا تھا, وہ انتظار نہیں کرتے تھے. لیکن میں نے اور آپ نے انتظار میں زندگیاں گزار دیں کہ کیسے عمل کریں, یہ مشکل وہ مشکل کر کے تو دیکھیں, آپ دیکھیں کہ وہی چیز جو ہے میرے اور آپ کے لیے سکینت کا باعث بنتے گی. اور میں اس پر صرف اور صرف اپنے رب کا جو ہے وہ شکر ادا کرتی ہوں, کیونکہ رب کی توفیق سے ہی عمل ہوتا ہے. کہ رب نے توفیق دی تو صبر کی کوشش کی, اور پھر یہ تین انعامات کا انتظار ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم, انہیں خوشخبری دے دو کہ ان کے رب کی طرف سے جو ہے ان پر صلوات ہوں گی, عنایات ہوں گی, وہ رحمہ, اور اللہ کی رحمت ان پر سایہ کرے گی. وہ اولئک ہم المہتدون, اور ایسے ہی لوگ جو ہے وہ ہدایت پر ہیں. تو میری پیاری بہنوں, انا للہ و انا الیہ راجعون عقیدہ توحید اور عقیدہ آخرت دو بڑے عقائد کو کور کرتا ہے. سب کچھ اللہ کا ہے اور ہمیں بھی اللہ ہی کی طرف جانا ہے. پلیٹ ٹوٹنے پر پھر نوکرانی کو مارا نہیں جاتا, ایکسیڈنٹ ہونے پر بیوی کو گالیاں نہیں دی جاتی, بچے کو ناراض نہیں ہوا جاتا. اللہ کی امانت ہی ایسا ہونا تھا, ہو گیا, اب اپنے اخلاق کو خراب کیوں کیا جائے. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو زندگی میں چینج لانی چاہیے, اور ہمیشہ تین انعامات کو یاد رکھیں جو یہاں پر ہیں, ان کو ہائی لائٹ کر لیں. نمبر ایک صلوات, نمبر دو رحمہ, نمبر تین ہدایت. پھر آپ دیکھیے کہ یہاں سے جو ہے وہ عمرہ اور حج جو ہے اس کی تفصیلات جو ہیں وہ بتائی جا رہی ہیں. فرمایا یقیناً صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے, لہذا جو شخص بیت اللہ کا حج یا عمرہ کرے اس کے لیے کوئی گناہ کی بات نہیں کہ وہ ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان صحیح کر لے. اور جو برضا اور رغبت کوئی بھلائی کا کام کرے گا, اللہ کو اس کا علم ہے کہ وہ اس کی قدر کرنے والا ہے. کیونکہ صفا اور مروہ جو ہے اس پر جو ہے وہ اہل مکہ نے جو ہے مشرکوں نے کچھ بتوں کے استہانے بنا لیے تھے, جیسے بتوں کے گھر بنا دیے تھے, اور پھر اس کے گرد وہ طواف کرنے لگے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو حج اور عمرے کا طریقہ سکھایا تھا تو اس میں صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان جو تھا وہ چکر لگانا بھی تھا. اب مسلمانوں کے دل میں یہ خیال پیدا ہونے لگا کہ چکر لگائیں کہ نہ لگائیں, تو یہاں پر اس کی جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے. پھر فرمایا جو لوگ ہماری نازل کی ہوئی روشن تعلیمات اور ہدایات کو چھپاتے ہیں حالانکہ ہم انہیں سب انسانوں کی رہنمائی کے لیے اپنی کتاب میں بیان کر چکے ہیں, یقین جانو اللہ بھی ان پر لعنت کرتا ہے اور تمام لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت کرتے ہیں. البتہ جو اس روش سے باز آ جائیں اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں اور جو کچھ وہ چھپاتے تھے اسے بیان کرنے لگے, ان کو میں معاف کر دوں گا اور میں بڑا درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں. تو میری پیاری بہنوں, یہاں پہ جو حق کو اللہ اور اللہ کے رسول کے پیغام کو, قرآن اور سنت کو جو لوگ چھپاتے ہیں, کتمان حق کرنے والے جو ہیں, یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کو کیا سزا ملے گی. تو آیت نمبر 159 میں جو ہے بتایا گیا کہ اللہ لعنت ان پر کرتا ہے اور سارے لعنت کرنے والے لعنت کرتے ہیں, تو یہ دو چیزیں ان کو ملیں گی. اور آیت 160 میں یہ بتایا کہ جو حق کو چھپاتے ہیں, جیسے کوئی بات آپ کو پتا ہے, گھر کے اندر کوئی گواہی چھپا لی, پتا ہے کہ میرے بھائی کی غلطی ہے, بھابھی کی غلطی نہیں ہے, پتا ہے کہ بیٹے کی غلطی ہے, بہو کی غلطی نہیں ہے, پتا ہے کہ میری دوست کی غلطی ہے جو اس کے ساتھ کوئی دوسرا ہے اس کی غلطی نہیں ہے, پتا ہے میرے بچے کی غلطی ہے جو پڑوسی کا بچہ ہے اس کی غلطی نہیں ہے,
تو چھپایا نہ جائے. تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں اسی طرح. تو کرنا کیا ہے؟ اپنی اصلاح کرنی ہے. پھر آیت 161 جو ہے فرمایا جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا. اچھا کفر کے اصل معنی تو چھپانے کے ہیں, جیسے کافرہ رات کو بھی کہتے ہیں. کیوں؟ وہ رات کی تاریخی دن کی روشنی کو چھپا لیتی ہے. تو جو حقیقت کو چھپاتا ہے, اور اس کائنات کی سب سے سچی حقیقت اللہ رب العزت کی ذات ہے. تو جن لوگوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا اور کفر کی حالت ہی میں جان دے دی, ان پر اللہ اور فرشتوں اور تمام انسانوں کی لعنت ہے, اور اسی لعنت زدگی کی حالت میں وہ ہمیشہ رہیں گے. نہ ان کی سزا میں کمی ہوگی اور نہ انہیں پھر کوئی دوسری مہلت دی جائے گی. تمہارا خدا ایک ہی خدا ہے, اس رحمان اور رحیم کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے. اس حقیقت کو پہچاننے سے اگر کوئی نشانی اور علامت تمہیں درکار ہے, تو جو لوگ عقل سے کام لیتے ہیں تو اب ان کے لیے نشانی بتائی جا رہی ہے. اللہ کو پہچاننے کے لیے, ایک اللہ کو پہچاننے کے لیے کہا جا رہا ہے کائنات کے اوپر غور کرو. اور کتنی نشانیاں ہمارے ابھی سامنے آئیں گی کائنات پر غور کرنے کے لیے, اللہ کو پہچاننے کے لیے. اس میں ہمارے سامنے 10 دلائل آئیں گے. اور وہ کیا دلائل ہیں؟ نمبر 1, آسمانوں اور زمین کی ساخت میں, رات اور دن کے پہم ایک دوسرے کے بعد آنے میں, واختلاف اللیل والنہاری, ان کشتیوں میں جو انسان کے نفع کی چیزیں لیے ہوئے دریاؤں اور سمندروں میں چلتی پھرتی ہیں, بارش کے اس پانی میں جسے اللہ اوپر سے برساتا ہے پھر اس کے ذریعے سے زمین کو زندگی بخشتا ہے, اور اپنے اسی انتظام کی بدولت زمین میں ہر قسم کی جاندار مخلوق کو پھیلاتا ہے, ہواؤں کی گردش میں اور ان بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان تابع فرمان بنا کر رکھے گئے ہیں. لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, بے شمار نشانیاں ہیں ایک ایسی قوم کے لیے جو کہ عقل رکھنے والی ہے. مگر توحید کے کھلے کھلے آثار ہوتے ہوئے, کائنات میں یہ دلائل ہے نا, کہیں چھپے ہوئے نہیں ہیں, ہر کھلی آنکھ کے سامنے ہیں یہ دلائل. اس کو دیکھنے کے بعد بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا ہمسر اور مد مقابل ٹھہراتے ہیں, اور ان کے ایسے گرویدہ ہیں جیسی اللہ کے ساتھ گرویدگی ہونی چاہیے. تو یہ دلائل دیکھنے کے بعد ہونا کیا چاہیے تھا؟ ایک اللہ کے ہو جاتے, اپنی خواہشات کو, اپنی مرضی کو, اپنی رضا کو اللہ کی رضا کے تابع کر لیتے. ہونا تو یہ چاہیے تھا نا, لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ پھر بھی دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں, شرک کرتے ہیں. وہ دوسرے لوگوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے کرنی چاہیے. فرمایا لیکن والذین آمنوا اشد حبا للہ, اس کو آپ سرکل کر لیں. حالانکہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ کو محبوب رکھتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کو محبوب رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ من احب للہ و ابغض للہ و اطاع للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان, جس نے اللہ کے لیے محبت کی, اللہ کے لیے دشمنی کی, اللہ کے لیے دیا, اللہ کے لیے روکے رکھا, اس نے اپنے ایمان کی تکمیل کر لی. یعنی اس کا کچھ بھی جو کرنا ہے وہ اللہ کے لیے ہے. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, جینا مرنا, نماز, تمام مراسم عبودیت اللہ کے لیے ہیں, ہے نا. تو ایک ہی بات ہے. اور حقیقت ہوتی کیا ہے؟ جب آپ اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں نا, تو پھر ہوتا کیا ہے؟ جب سے اعلان محبت کا کیا ہے میں نے, جب سے اعلان محبت کا کیا ہے میں نے, مجھ سے ہر ایک محبت کی نشانی مانگے, مجھ سے ہر ایک محبت کی قربانی مانگے. تو اللہ سے محبت کے لیے آپ چاہتی ہیں آپ کو پتا چلے کہ میں اللہ سے ویسی محبت کرتی ہوں کہ نہیں جیسی کرنی چاہیے. تو اس کے دو اصول ہیں, اس کو آپ نوٹ کر لیں کہ اللہ سے محبت میں کیا کرتی ہوں کہ نہیں, اور میری کیسی محبت ہے. کیونکہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایمان رکھنے والے لوگ سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں, محبت میں شدید ہوتے ہیں. اشد حب للہ, وہ ویلنٹائن ڈے منا کر ہی نہیں گزارا کرتے, ہے نا, مدر ڈے, فادر ڈے, بس ایک دن کی محبت نہیں, ان کی زندگی بھر کی محبت ہوتی ہے. دو اصول یہ ہیں. پہلی چیز یہ کہ اللہ کی رضا کو ہر دوسری رضا پر مقدم رکھا جائے. پہلا اصول کیا ہے؟
اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی ہر دوسری خوشنودی، ہر دوسری رضا پر مقدم ہو، اس کے اوپر ہو. دوسری بات کیا ہے کہ کسی چیز کی محبت ہمارے دل میں اتنی جگہ نہ لے لے، اتنا مرتبہ نہ لے لے، اتنا مقام حاصل نہ کر لے کہ ہم اس کو اللہ کی محبت پہ قربان نہ کر سکیں. تو دوسرا اصول کیا ہے کہ اللہ کی محبت کے لیے جب بھی ضرورت پیش آئے کسی بھی چیز کو قربان کرنے کی، تو ہم اس کو قربان کر دیں. خواہ وہ ہماری خواہشات ہیں، ہماری سوسائٹی کے رسم و رواج ہیں، پیئر پریشر ہے، دوست احباب ہے، والدین ہیں، اولاد ہے، کچھ بھی ہے. اگر بیٹا دنیا سے چلا گیا، میرا جیسے جوان بیٹا دنیا سے گیا، تو اللہ کی محبت کا تقاضا کیا تھا کہ میں اللہ کے فیصلے کو ہنستے کھیلتے دل کی خوشیوں کے ساتھ قبول کرتی، کیونکہ میرے رب نے میرے لیے یہ فیصلہ کیا ہے اور میں نے دل کی گہرائیوں سے اس کو قبول کیا کہ اے میرے رب، آپ نے میرے لیے، ہماری فیملی کے لیے جو فیصلہ کیا، یقیناً وہی ہمارے لیے سب سے بہتر ہے، کیونکہ آپ تو مجھ سے، میرے بچے سے 70 ماؤں سے بڑھ کر محبت کرتے ہیں نا. تو دو اصول سامنے آئے کہ اللہ کی رضا ہر دوسری رضا پر مقدم ہو، اور دوسرا اصول کیا ہے کہ دوسرے کی محبت کو میں اللہ کی محبت پر قربان کر دوں. پھر فرمایا کاش جو کچھ عذاب کو سامنے دیکھ کر انہیں سوجنے والا ہے، آج ہی ان ظالموں کو سوج جائیں کہ ساری طاقتیں اور سارے اختیارات اللہ ہی کے قبضے میں ہیں. اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں بھی بہت سخت ہے، جب وہ سزا دے گا اس وقت کیفیت یہ ہوگی کہ وہی پیشوا اور رہنما جن کی دنیا میں پیروی کی گئی تھی اپنے پیرووں سے بے تعلقی ظاہر کریں گے مگر سزا پا کر رہیں گے، اور ان کے سارے اسباب اور وسائل کا سلسلہ کٹ جائے گا، اور وہ لوگ جو دنیا میں ان کی پیروی کرتے تھے کہیں گے کاش ہم کو پھر ایک موقع دیا جاتا. تو جس طرح آج یہ ہم سے بیزاری کا اظہار کر رہے ہیں، ہم بھی ان سے بیزار ہو کر دکھا دیتے. یوں اللہ ان لوگوں کے وہ اعمال جو دنیا میں یہ کر رہے ہیں ان کے سامنے اس طرح لائے گا کہ یہ حسرتوں اور پشیمانیوں کے ساتھ ہاتھ ملتے رہیں گے مگر آگ سے نکلنے کی کوئی راہ نہ پائیں گے. ابھی تک ہم نے جتنا پڑھا ہے، بس میں دو تین سوال آپ سے پوچھتی ہوں اور آپ لوگ جو ہے وہ اس کا جواب دیں، تو پھر انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں. اور اس کا فائدہ یہ بھی ہوگا کہ آپ لوگ کیسے نوٹس لے رہے ہیں، کتنا یاد آ رہا ہے، کسی کو نیند تو نہیں آ رہی، اور سب جاگ رہے ہیں نا. اچھا، تو میرا پہلا سوال نزت سے ہے. نزت، آپ مجھے بتائیے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کے تین قرآنی انعامات کیا ہیں کہ جو لوگ بھی مصیبت آنے پر انا للہ پڑھیں گے تو اللہ رب العزت ان کو کیا انعامات جو ہیں ان سے نوازیں گے؟ ان پر اللہ کی طرف سے صلوات ہے جی، اور رحمت ہے جی، اور وہ ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل ہو. ماشاءاللہ، آپ نے پورا جواب درست دیا ہے کہ صلوات، رحمت اور ہدایت، تین ان کو انعامات جو ہے وہ ملیں گے. اچھا، میرا دوسرا سوال ہے کہ فاستبقوا الخیرات، فاستبقوا الخیرات حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ کس اصول کو سامنے رکھیں تو فاستبقوا الخیرات میں آسانی ہو جائے گی؟ اصول کیا ہو؟ عذرا آپ بتائیے. جی، نیکیوں کی طرف دوڑنا، یعنی کہ اس کے لیے ہمیں صحبت صالح اختیار کرنی چاہیے. ماشاءاللہ، پورا جواب درست ہے کہ اس کے لیے صحبت صالح اختیار کرنی چاہیے. ایک اور پوائنٹ بھی اگر کوئی دینا چاہے پیچھے، نائلہ بتانا چاہ رہی ہیں. جی نائلہ، صحبت صالح اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ فاستبقوا الخیرات میں کیا کریں گے؟ نیکیوں میں قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنا، کیونکہ خیرات نیکی وہی ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہوگی. فاستبقوا الخیرات میں ڈاکٹر نشاط سلیمی آپ کیا کہیں گے؟ کوئی پوائنٹ ہے؟ مطلب کہ ہمیں دنیا کے لیے اپنے سے کم کو دیکھنا چاہیے اور آخرت کے حساب سے ہمیں اپنے سے آگے. ماشاءاللہ، یہ نا سب سے اہم ہے اس میں، کیونکہ نیکیوں کے میں سبقت لینے کے لیے اگر آپ اس اصول کو سامنے رکھیں گی نا تو آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا، میرے لیے بہت آسان ہو جائے گا، کیونکہ پھر میں نیکیوں کی دوڑ میں جب آگے جاؤں گی تو اگر میں دنیا داروں کے ساتھ رہوں گی تو میں جس کا صوفہ دیکھوں گی کہوں گی میرا بھی ایسا کیوں نہیں ہوتا، ایسا میرا بھی کارپیٹ کیوں نہیں ہو جاتا، اس کے تو دونوں ہاتھوں میں کڑے اور چوڑیاں ہیں، مجھے ایسی کیوں نہیں مل جاتی. تو دنیا دار لوگوں کے ساتھ رہنے سے دنیا کی محبت بڑھتی ہے، نیک لوگوں سے رہنے سے اور نیکی کے بارے میں سوچنے سے نیکی کی محبت بڑھتی ہے. اچھا، آپ مجھے ایک سوال ہے میرا کہ تحویل قبلہ کا حکم کس بات کی طرف اشارہ کر رہا تھا؟ تحویل قبلہ کا حکم
जो है इससे क्या मुराद है जी, जो है वो आसमा इसका बताएंगी। आसमा आप बताएं कि तहवीले किबला का हुक्म जो है वो इसलिए था कि अल्लाह ताला की रजा, ये तो सिर्फ एक आप अपनी सीट पर बैठ कर बताएं। तहवीले किबला का हुक्म जो है वो किस चीज की तरफ इशारा कर रहा था? ये तो सिर्फ एक वाक्य था, लेकिन एक असल चीज ये थी कि अल्लाह ताला की रजा, जिस चीज को अल्लाह ताला मना कर दे तो वो उस पे हम लोग राजी हो जाएं, जिसका हुक्म दे उसके ऊपर हम अमल करें। यानी तहवीले किबला का हुक्म ये तो सही है कि अल्लाह की बंदगी की तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन एक और पॉइंट भी है इसमें। जी नजमा आप बताइए, तहवीले किबला का हुक्म किस चीज की तरफ इशारा करा? असल चीज अल्लाह के हुक्म की इताअत था। नहीं, ये बात तो है ही। जी अजरा आप बताइए, कौन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करता है, कौन नहीं करता, ये बहुत बड़ी आजमाइश थी। अच्छा जी आप बताएंगे। जी इसमें है कि बनी इसराइल से इमामत का मंसब ले लिया गया और उम्मत मोहम्मदी को दे लिया गया। आपने तीनों ने जो पॉइंट बताया वो सब ठीक है, लेकिन ये पॉइंट सबसे आम है कि तहवीले किबला की तब्दीली इमामत की तब्दीली का ऐलान कर रही थी, इमामत की तब्दीली का ऐलान कर रही थी। तो ये मेरे चंद एक सवाल थे और इनका मकसद ये था कि आप सब जागते भी रहे, अपना जायजा भी लेते रहे और मेन पॉइंट नोट करते रहे। आगे चलते हैं, आयत नंबर 168 है, लोगों जमीन में जो हलाल और पाक चीजें हैं इन्हें खाओ और शैतान के बताए हुए रास्तों पर ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम्हें बदी और फोहश का हुक्म देता है और ये सिखाता है कि तुम अल्लाह के नाम पर वो बातें कहो जिनके मुतालिक तुम्हें इल्म नहीं है कि वो अल्लाह ने फरमाई है। तो यहाँ पे जो है ये बताया जा रहा है कि हलाल और पाक चीजें खाना, तो हमारे खाने पीने में दो अहम बातें हैं, एक वो हलाल होनी चाहिए और दूसरा वो पाक होनी चाहिए। और फिर फरमाया इनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह ने जो अहकाम नाजिल किए हैं उनकी पैरवी करो, तो जवाब देते हैं कि हम तो उसी तरीके की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। ये आयत नंबर 170 है। अच्छा, अगर उनके बाप दादा ने अकल से कुछ भी काम न लिया हो और राह रास्त न पाई हो तो क्या फिर भी ये इन्हीं की पैरवी किए चले जाएंगे? ये लोग जिन्होंने अल्लाह के बताए हुए तरीके पर चलने से इनकार कर दिया है, इनकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे चरवाहा जानवरों को पुकारता है और वो हांग पुकार की सदा के सिवा कुछ नहीं सुनते। ये बहरे हैं, गुंगे हैं, अंधे हैं, इसलिए कोई बात इनकी समझ में नहीं आती। तो यहाँ पे बाप दादा की अंधी पैरवी करना इससे मना किया जा रहा है, खा हमारे खानदान के रस्म और रवाज हों या मेरे और आपके तौर तरीके हों। और इसकी मिसाल देती हूँ, जैसे शादी ब्याह के मौके पर हम लोग जो है वो अक्सर मिक्स करते हैं, है ना? तो ये क्या है, ये जो है मिक्स करने से आप देखें अल्लाह के कितने अहकाम टूटते हैं, है ना? इसी तरह बाज लोग जो है वो कहते हैं हमारे यहाँ रवाज है कि हम लोग जो है पर्दा नहीं करते, ये हमारे यहाँ रवाज है। फिर बाज लोग शादी ब्याह की मंगनी जब करते हैं, मंगनी करते हैं तो बहुत सी रस्में करते हैं, शादी के मौके पे भी रस्में करते हैं। अच्छा, घर हालात अच्छे नहीं है और दूसरे लोगों से मदद लेनी है, लेकिन मंगनी की एक तकरीब है, एक मेहंदी की तकरीब है, पता नहीं जोड़ा माइयों की जोड़ा लाने की तकरीब है और लड़की को बिठाने की तकरीब है, तो रस्म और रवाज और असल शादी क्या है कि निकाह है ना? और निकाह जो है बहुत सादगी से आराम से हो सकता है, लेकिन कौन है जो अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करे, कौन है उसको जिंदा करे? अच्छा, फिर दुल्हन शोहर के लिए सजाई जाती है ना, लेकिन हम उसको जो है वो महफिल की अंजुमन बनाकर रख देते हैं। तो रस्म और रवाज, अच्छा यहाँ पे आप लोग नोट करें, आप अपनी फैमिली के कोई दो तीन रस्म और रवाज अपने सामने रखें। अब पूरे कुरान से आप गुजरेंगी ना, आप एक फहरिस्त बनाती जाएं कि एक तो ये फहरिस्त बनाएं कि अल्लाह का मतलूबा इंसान कौन सा है, अल्लाह का पसंदीदा इंसान कौन सा है, यानी मोमिन की सिफात वो अपने सामने रखें। दूसरी अल्लाह के नाफरमानों की सिफात, क्योंकि दो रवैये हैं ना, एक अल्लाह के पसंदीदा लोगों का रवैया, एक बुरे लोगों का रवैया, खा वो काफिर मुशरिक मुनाफिक फासिक यहूदी नसारा कोई क्यों ना हो, लेकिन अल्लाह के जो नाफरमान है उनका रवैया। तो दो रवैये अपने सामने बना लिखती चली जाएं। इसी तरह आपको वो चीजें जो अपने घर की फैमिली की कुरान और सुन्नत से हट कर लगती है ना, उसको लिखती चली जाए,
تاکہ پھر اس کو ہم ڈسکس کر سکیں گے اور اس کو اپنی زندگی سے ہم نکال سکیں گے. تو اصل چیز کیا ہے کہ ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے. آیت نمبر 163 سے جو ہمارا مضمون شروع ہوا تھا وہ آپ سب کے ذہن میں رہے کہ 163 سے 176 تک, 163 سے 176 تک اس میں تین اہم پوائنٹ تھے. اس میں توحید تمام دین اسلام کی بنیاد, مشرکانہ بدعات کی تردید, نمبر دو محبت کا اصلی حقدار اللہ سبحانہ و تعالی, اور تیسری چیز حلال حرام کے احکام اور جو جاہلانہ رسمیں ہیں نا ان کا توڑ. تو 163 سے 176 تک. اب ہم ہیں 172 پر کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو اگر تم حقیقت میں اللہ کی بندگی کرنے والے ہو تو جو پاک چیزیں ہم نے تمہیں بخشی ہیں انہیں بے تکلف کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو. تو اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے, پاک چیزوں کو جب ہمیں ہمارے سامنے ہوں تو ان کو کھانا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اللہ کا شکر کیا ہے کہ پھر اپنی جسم کو اپنے جسم کے اعضاء کو اللہ کی بندگی پر جو ہے نا وقف کیا جائے, صرف کیا جائے, خرچ کیا جائے. اللہ کی طرف سے اگر کوئی پابندی تم پر ہے تو وہ یہ ہے کہ مردار نہ کھاؤ, خون سے اور سور کے گوشت سے پرہیز کرو, اور کوئی ایسی چیز نہ کھاؤ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو. ہاں جو شخص مجبوری کی حالت میں ہو اور وہ ان میں سے کوئی چیز کھا لے بغیر اس کے کہ وہ قانون شکنی کا ارادہ رکھتا ہو یا ضرورت کی حد سے تجاوز کرے تو اس پر کچھ گناہ نہیں, اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو یہاں پہ عظیمت بتائی جا رہی ہے, رخصت بتائی جا رہی ہے. اس میں ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے, پتہ چل گیا کہ قرآن جو ہے نا صرف حرام کی فہرست بناتا ہے, بتاتا ہے, حلال کی نہیں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو حرام چیزیں بتائی ہیں باقی سب حلال ہیں. تو اس سے یعنی ہر ہمارے ہاں لوگ ہر چیز پر یہ کہتے ہیں یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ حرام ہے. تو پہلی چیز کیا پتہ چلی کہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑی چیزوں کو حرام کیا, زیادہ چیزیں حلال ہیں. اچھا دوسری بات, جو اللہ نے ہمیں رخصتیں دی ہیں نا, جب بھی کبھی ضرورت پیش آئے تو ان رخصتوں سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. جیسے اب رمضان کے روزے آ رہے ہیں, شوگر کے مریض ہیں, ہارٹ پیشنٹ ہیں, کوئی بھی مسئلہ ہے, تو اگر اللہ نے اجازت دی ہے اور روزہ رکھنا کسی کے لیے مشکل ہے تو وہ اس رخصت سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے. تو جان کا خطرہ ہے کسی کو تو اس وقت جو ہے وہ یہ جو حرام ہے اس سے بھی فائدہ, یعنی اس وقت حرام جائز ہو جاتا ہے جب جو ہے ضرورت کی حد سے بڑھا نہ جائے, جان کا خطرہ ہو اور اللہ کی نافرمانی مقصود نہ ہو, تو اس وقت اس میں سے تھوڑا سا بقدر ضرورت لیا جا سکتا ہے. پھر فرمایا حق یہ ہے کہ جو لوگ ان احکام کو چھپاتے ہیں جو اللہ نے اپنی کتاب میں نازل کیے ہیں اور تھوڑے سے دنیوی فائدے پر انہیں بھین چڑھاتے ہیں, وہ دراصل اپنے پیٹ آگ سے بھر رہے ہیں. تو یہاں پر بھی یہ جو بے جا رسمیں, پابندیاں اور پھر اس کو لوگوں نے دین سمجھ لیا ہے تو ان کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے پیٹ آگ سے بھر رہے ہیں. قیامت کے روز اللہ ہرگز ان سے بات نہ کرے گا. اب آپ دیکھیں کہ اب ان لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے, کن لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے, جو اللہ کے دین کو چھپاتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے اللہ کی کتاب سے ہٹ کر فیصلہ کرتے ہیں. ان کو کیا سزا دی جائے گی؟ نمبر ایک, قیامت کے دن اللہ ان سے ہرگز بات نہ کرے گا. نمبر دو, انہیں پاک نہیں کرے گا, پاکیزہ نہیں ٹھہرائے گا. نمبر تین, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے, وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی دلالت خرید لی اور مغفرت کے بدلے عذاب مول لے لیا. کیسا عجیب ہے ان کا حوصلہ کہ جہنم کا عذاب برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ سب کچھ اس وجہ سے ہوا کہ اللہ نے تو ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق کتاب نازل کی تھی, مگر جن لوگوں نے کتاب میں اختلافات نکالے وہ اپنے جھگڑوں میں حق سے بہت دور نکل گئے.